बाद तौहीद के मतवालो शम रिसालत के परवानों, गौसो ख्वाजा व रदा के दीवानों, औलियाए उम्मत के चाहने वालों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ीमुस्सलात वातुज़ ज़कात, सदक़ल्लाहुल अज़ीम, सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम, व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आज रमज़ानुल मुबारका की हमारी 21वीं नशिस्त है और आज की नशिस्त में भी मैं रमज़ानुल मुबारका के एक अहम मौजू के ताल्लुक़ से कुछ नुकात बयान करके अपनी बात ख़त्म करूँगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह तबारक व तआला ने मुक़द्दस कलाम पाक में इरशाद फरमाया कि नमाज को क़ायम करो और ज़कात दो। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जिस तरह एक ईमान वाले पर अल्लाह तबारक व तआला को मानने के बाद उस रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की गवाही देने के बाद नमाज भी फ़र्ज़ है, रोज़ा भी फ़र्ज़ है, उसी तरह ज़कात का फरीज़ा भी एक ईमान वाले पर आयद होता है जो साहिब निसाब है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो ज़कात के देने का हुक्म अल्लाह तबारक व तआला ने अपने मुक़द्दस कलाम पाक में हुक्म इरशाद फरमाया। लेकिन देखें कि सबसे पहले ज़कात कहते किसे हैं, यानी शरीयत ने जो मुकर्ररा मिक़दार मुकर्रर फरमाई है, जिसको हम निसाब कहते हैं, यानी किसी शख्स के पास अगर 52.5 तोले चांदी हो या 7.5 तोले सोना हो या इतनी मिक़दार में 7.5 तोले सोने का रुपया पैसा या 52.5 तोले चांदी का रुपया पैसा अगर किसी के पास है और उस पर 1 साल गुजर जाता है तो इस माल पर उसे ज़कात निकालना होता है 2.5% के हिसाब से। तो ज़कात इसको कहते हैं कि शरीयत ने जो मुकर्ररा मिक़दार फरमाई है, यानी शरीयत ने जितने माल पर जो ज़कात अदा करने का हुक्म अता फरमाया है, तो वो माल अल्लाह की राह में हम देते हैं तो इसी को ज़कात कहते हैं। और ज़कात 2.5% के हिसाब से दी जाती है। और ज़कात को ज़कात इसलिए भी कहते हैं, उलमा इरशाद फरमाते हैं कि ज़कात देने से माल कम नहीं होता बल्कि माल में इजाफ़ा होता है, इसीलिए इसको ज़कात कहते हैं। और ज़कात इसी वजह से भी कहते हैं कि ज़कात देने से माल पाक हो जाता है, क्योंकि रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज़कात तुम्हारे मालों का मैल है, ये मैल निकल जाएगा तो तुम्हारा माल पाक हो जाएगा। तो ज़कात के देने से माल पाक होता है, इसीलिए इसको ज़कात कहते हैं। और ज़कात देने से माल में इजाफ़ा होता है, इसीलिए भी इसको ज़कात कहते हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो ज़कात 7.5 तोला सोना या उसका रुपया पैसा है तो भी देना है, या अगर 7.5 तोला सोना नहीं है, सिर्फ 52.5 तोले चांदी या उसका रुपया आपके पास है तो ज़कात देना ज़रूरी है। ऐसे नहीं कि 7.5 तोले सोना हमारे पास नहीं है, 52.5 तोले चांदी है, लेकिन हम बोलेंगे 7.5 तोले सोना हमारे पास नहीं है, तो ऐसी बात नहीं है। 7.5 तोले सोना ना भी हो लेकिन सिर्फ 52.5 तोले चांदी भी अगर है या उसका रुपया पैसा है, तो इस माल पर अगर 1 साल गुजर जाता है तो हमें 2.5% के हिसाब से ज़कात निकालनी है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, एक सहाबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते हैं और सवाल फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह, कोई एक ऐसा अमल बताइए जिससे मुझे जन्नत मिल जाए, जिससे मैं जन्नत में जाने के काबिल हो जाऊं, ऐसा अमल बताइए। तो सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबी, तुझे ऐसा अमल बताता हूं कि जिसके करने से तू जन्नत में दाखिल हो जाएगा। तो ये कर, अल्लाह की इबादत कर, किसी को उसका शरीक ना बना और ज़कात देने वाला बन जा, यानी ज़कात देना शुरू कर दे। तो ये अमल ऐसा है जिससे तू जन्नत में चला जाएगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह की इबादत करो, किसी को उसका शरीक ना करो और ज़कात दो,
اسے اللہ تبارک و تعالیٰ جنت عطا فرمائے گا۔ یہ بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہارے اسلام کا پورا ہونا کیا ہے؟ تم مال کی زکوٰۃ دو۔ یعنی ایک بندہ اللہ کو مانتا ہے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتا ہے، تو ایمان والا ہونے کے بعد جس طرح اس پر نماز فرض ہو جاتی ہے، تو کامل مومن کی نشانی یہ ہے کہ اگر صاحب نصاب ہے تو وہ زکوٰۃ ضرور دے، اس کا ایمان مکمل ہوتا ہے۔ یعنی صاحب نصاب ہونے کے باوجود اگر وہ زکوٰۃ نہیں دیتا تو اس کے ایمان کی کمی ہے، لہذا کامل مومن کی نشانی یہ ہے کہ اگر وہ صاحب نصاب ہے تو زکوٰۃ کا فریضہ انجام دے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ خطبہ ارشاد فرمایا، اس کے بعد 3 دفعہ آپ نے قسم فرمائی کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبض قدرت میں میری جان ہے۔ 3 بار آپ نے قسم یاد فرمائی، اس کے بعد آپ نے سر جھکا دیا، صحابہ کرام نے بھی سر جھکا دیا، اور صحابہ کرام یہ سوچ کر رونے لگے کہ نہ جانے اللہ کے رسول نے کس بات پر قسم یاد فرمائی ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اپنا چہرے مبارکہ اٹھاتے ہیں اور چہرے پر پر نور، چہرے پر خوشی کے آثار چمکنے لگتے ہیں، اور آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اے میرے صحابیوں، جو بندہ 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے، جو بندہ رمضان المبارکہ کے روزے رہتا ہے، اور جو بندہ مال کی زکوٰۃ نکالتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کبیرہ گناہوں سے جو بچتے ہوئے اپنی زندگی گزارتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیتا ہے اور فرماتا ہے اے میرے بندے تو سلامتی سے جنت میں داخل ہو جا۔ تو میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، جو مسلمان صاحب نصاب ہے تو وہ نماز روزے کے علاوہ زکوٰۃ کا فریضہ انجام دیتا ہے، کبیرہ گناہوں سے بچتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت عطا فرمائے گا کہ سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جا۔ یہ زکوٰۃ ادا کرنے کی فضیلتیں ہیں۔ اور ایک حدیث میں میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے جو بندہ 6 چیزوں کی ضمانت عطا فرمائے، میں اسے جنت کی ضمانت عطا فرماؤں گا، یعنی میں اس کی جنت کا ضامن ہوں جو 6 چیزوں کی مجھے ضمانت دے دے۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ 6 چیزیں کون سی ہیں جن کی اگر ہم ضمانت دیں تو آپ ہمارے لیے جنت کے ضامن بن جائیں گے؟ تو اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں اس میں پہلی چیز یہ ہے کہ بندہ 5 وقت کی نماز کی پابندی کرے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ وہ زکوٰۃ کا فریضہ انجام دے، صاحب نصاب ہو تو اپنے مال میں سے زکوٰۃ نکالے، اور تیسری چیز یہ ہے کہ وہ بندہ امانت دار ہو، امانت میں خیانت نہ کرے، اور چوتھی چیز یہ ہے کہ بندہ اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے، اور 5ویں چیز یہ ہے کہ بندہ اپنے پیٹ کی شکم کی حفاظت کرے، یعنی حرام مال سے اپنے پیٹ کو بچائے، اور 6ٹھی چیز یہ ہے کہ بندہ اپنی زبان کی حفاظت کرے، یعنی زبان سے کوئی غیر غلط گفتگو نہ کرے، نہ جھوٹ بولے، نہ غیبت کرے، نہ چغلی کرے، نہ گالی گلوچ کرے، بلکہ اپنی زبان کی حفاظت کرے۔ تو جو بندہ ان 6 چیزوں کی مجھے ضمانت دے گا میں اس کی جنت کا ضامن بن جاؤں گا۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، تو یہ تو زکوٰۃ دینے کی فضیلتیں تھیں۔ آخری میں ایک حدیث سے پاک سنا کے اپنی بات ختم کروں گا کہ اگر صاحب نصاب ہونے کے باوجود اللہ نے دولت عطا فرمائی ہے، اس کے باوجود اگر ہم زکوٰۃ نہیں دیتے تو ایک حدیث سے پاک سنا کے اپنی بات ختم کرنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جہنم میں جانے والے سب سے پہلے جانے والے 3 لوگ ہوں گے، 3 قسم کے لوگ ہوں گے جو جہنم میں سب سے پہلے جائیں گے۔ اس میں پہلا زبردستی حاکم بننے والا، اور دوسرا بدکار نادار ہے، یعنی غریب ہے لیکن بدکار ہے، اور تیسرا دولت مند ہونے کے باوجود، صاحب نصاب ہونے کے باوجود جو زکوٰۃ نہیں دیتا وہ بھی سب سے پہلے جہنم میں داخل ہوگا۔ تو میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، تو رمضان المبارکہ کا موقع اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے، تو اگر جو صاحب نصاب ہے اپنے مال میں سے ضرور بضرور زکوٰۃ نکال کر غریبوں کی، مسکینوں کی، فقیروں کی، غریب رشتہ داروں کی مدد کر لیا کرے، تو زکوٰۃ دینے والے کے لیے جو فضیلتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں وہ فضیلت عطا فرمائے گا۔ لہٰذا میں آخر میں اپنے سامعین سے، ناظرین سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے چینل محمد حفیظ احمد خان رضوی کو آپ دیکھا کریں، میرے ویڈیوز کو دیکھا کریں، لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری جانب سے ہر آنے والی نئی ویڈیو کلپ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔
اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ ہمیں عشق رسول میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے، ہر مسلمان کو، ہر صاحب نصاب مسلمان کو زکوٰۃ کا فریضہ انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے، خاتمہ فرمائے، تو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔